дитині, яка не вбудує, як не стоїть на саду. Алейм гаримансубі, алейм аласаду. Бисмиллах рахман рахім. Бихак бисмиллах рахман рахім. Я хайю, я кайюм. Я Раббі зальджалалі валікрам. Фасайяк фікам Аллах ва хава ас-самію аль-алім. Ілахі, бехакія бухайм юха, я кахир аладу, я валі аль-валі, я мазхар аль-аджаїб, я муртаза алі. Адрикні, бехакі сайяда алейхи салам, аль-умині асалка, бехакі Мухаммад ва-алі Мухаммад, Аллахума салі ала Мухаммад. Ахлі Мухаммад, ібадат і кулієт вастє салават. Імами заман алейхи салам не зухурте саламті вастє баланттар салават. کافی حضرات تو اٹھان دے پوہانڈا دا اولا لائکے
ਧੁੱਪ ਤੂੰ ਬਚਣ ਵਾਸਤੇ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਸਾਂ ਦਾ ਫਜ਼ਾਇਲ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਭਲਾਣਾ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਬਣਿਆ ਕਿਤਨੇ ਭਲਾਣ ਮੋਕੇ ਮਜਲਿਸ ਨੌ ਭਲਾਣਾ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਬਣਿਆ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਨਾਵੇਂ ਭਲਾਣ ਤੇ ਮੈਂ ਬੁਲਾਇਆ ਮੈਂ ਚੜਦਾ ਹੋਇਆ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੋਲ ਗਿਆ ਸਰਕਾਰ ਨਬੀ ਨੇ ਚਮਕ ਦੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਵਾਲੇ ਹੱਥ ਮੇਰੀਆਂ ਬਗਲਾਂ ਚ ਪਾਏ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚਾਹ ਕੇ ਆਖਿਆ ਮਨ ਕੋਲ ਤੋਂ ਮੌਲਾ ਰਜੋ ਸਾਦਾਤ ਵਾਲੋ ਇਹ ਸਵਾਲ ਹੀ ਹੋ ਸਰਕਾਰ ਸਲਮਾਨ ਤੇ ਹੋਇਆ ਮਹਾਲਾ ਯਹੂਦ ਚ ਯਹੂਦੀਆਂ ਸਲਮਾਨ ਦਾ ਰਾਹ ਟੱਕ ਆਇਤੁੱਲਾ ਬੈਰਾਨੀਆਂ ਦੇ ਨੇ ਯਹੂਦੀ ਅੱਗਾ ਵਧਿਆ ਉਸੇ ਕਿ ਸਲਮਾਨ ਪਲਾਣ ਇੱਕ ਵੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਦੂਜੇ ਨੇ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਚਾਲੀ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਮਜਮਾ ਵੇਖ ਸਕਦਾ ਇਹ ਬਲਦੀਆ ਤੇ ਬਲੰਤਰ ਹੋ ਕੇ ਫਿਰ ਨਵੀ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚਾਇਆ ਫਿਰ ਸਾਰੀ ਮਖਲੂਕ ਨੂੰ ਮਿਖਾਇਆ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਲੀਮਾਨ ਪਹਿਲੀ ਬਾਤ ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਹਾਈ ਰੱਬ ਦੇ ਤੌਹੀਦ ਦੀ ਬਾਤ ਇਧਰ ਵੇ ਬੱਚਟ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਲਿਖਿਆ ਉਸੀ ਇਹ ਹਾਈ ਰੱਬ ਦੇ ਤੌਹੀਦ ਦੀ بات کر رہا ہوں حمایتی والے محمد دی ناراض نہیں اساسانی حمایتی والے محمد واسطے مجلس عزیز کرائیے سب کا زور اچھایا حمایتی والے محمد کا اعلان کیتا حمایت نو مستحق کیتا اندر کمرے تاک ولا کے ہاتھ کرن دا نام حمایت نہیں پیغمبر نے میدان وچ اللہ دے حکم دے تحت علی دی حمایت کر کے زمانے دس دتا ہے حمایت میدان وچ کیتی جاندی یعنی بادشاہ نے منبر حمایت کیتی جاندی پاک نبی نے امیر المومنین دی حمایت کیتی اسی حامیاں نے حق بن کے رہ بیٹھے جڑے ذاکر وائز خطیب یہ حمایت کا بیان کر سر کہیں کہنا لے محمد دی اور کیویں کیویں حمایت کی تھی اس طرح ہے ذکر کر لے تو سج تیرے قدم چاہ کے آئے ہو حمایت بست ہے چلو ماتمی صاحب آخ دیتا پہلے بھی عزیز دا حکم نہیں مسئلہ بھی حمایت دے حوالے دار گزار شکر سال بیٹھی رہی ہے علی دی دھی دی قبر اللہ سے حمایت لطف آ گیا کیسی حمایت کی کیسی حامی ہے آل محمد دی بھائی جان بندے جی دیا نال وفا کر فیزا اس مزدور دنا ہے جے آل محمد دیا قبرہ دنا الوفا سبحان تیری زندگی ہو جی میں آیا کتنے سال بیٹھی رہی ہے 35 سال بیٹھی رہی ہے سوکھے گزارے رجوع سادات مرکز عزاداری دا میرے خیال میں آج ذاکری رجوش پڑھ کھلا میں 16 محرم پڑھ کھلا رجوش آتا تھا اس کی بھی حمایت کی تھی جیڑی قبر تے فضا بیٹھی رہی ہے نا یہ
یعنی فاتح شام بی بی دی قبر تے اتھے اور قبر نہیں ہاں اتھے کوئی قبرستان نہیں قبرستان وہ آئے جتھے حسین دی چون سالا دی تھی قبرستان نہیں اے جنگل ہے تنہا قبر ہا علی ابن ابی طالب آؤ شبیر دی مجلس سن والے ماتمی افیزا حمایت کی نے کی تھی بیٹھی پینتی سال آدھ رات ہو منجیا زخمی متھا چایا بی بی دے تعویز قبر تو رو رو کیا کیا دھی علی دی میں نہیں بھولتا آواز آیا اما کیڑا دکھ نہ بھولتا خمر چھپ کیا کیا دھی علی دی میں تیرا ویلا نہیں بھولتا جد شام غریبا براد بال کٹھے کر کے غازی دی لاش تے ویکھ کے آنی او الحافظ او نوہ بڑے بی بی دی قبر تے پانی بھر کے مشک رکھی بی بی دی قبر تے عزدارو تیسرا کام میں کہ عمل بجا لائی سالے سجدہ توحید دا تلاوت قرآن دی اترا کام کی تنفیز پہلا کام عبادات فارغ ہو گیا دوسرے کام دی تیاری کر لیا ویکھنا میں تیرے بیٹے کوئی ایسی گلیں بھی ہوں گی امام حسین بدا خان دے چہرے تر ویکھن والے بندے نوں دکھ آ گیا میں شب خالی چاہیا میں ممبر دی عظمت دی قسم کم دے ہاتھ رکھ دی آئی بی بی دے تعویذ اگر واس کو سید سوال کرے شاہی ہاتھ کیوں کم دے آن فیزا دے فیزا اتنی ضعیف اور عمر بی بی آئی آئی نبی دے زمانے ترا خلافت زہرن چوچی خلافت علی دے زمانہ گھنڈے رہ گئے بادشاہ امام حسن دے 10 سال کم و بیش امامت دے امام حسین دی امامت حسین دفتر والا علی دی دیے دی شام مصطفیٰ دا مدینہ 6 سال بیٹھی رہی ہے رباب دے نال گھپ دے ستھر کار کے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سال بعد مختار گورنر ہوئے توفہ دے ادو پھوپے بدری تیاری کر لے شام نار ٹر پئی اتنے تفصیل نہیں بیان کرتا اتنے لفظ کربلا 7 دن کا قیام پھر قافلہ شام باغ امیہ نو ملت باغ امیہ دے بنے تے آ کے روکے بی بی آکھیا اگر نہ میں درخت ویکھا فیزا صرف ویکھیا نا حمایت کھڑا پڑ گئی روندی ہوئی واپس آئی اما روندی کیوں ہے آدھی کیڑا کیڑا دکھ دسا تیرے بھرا دا تازہ خون درخت پتے سفید رنگ دے پرندے آسمان پوڑ آندے پرا دے خون مشک رہے دے ایک بیدیاں گردنا تے گردنا رکھ دے پھڑک دے دانے تے مر وین دے نا ہائے کر کے آگے شبیر بہن آجے جی دی ندی واہ سبحان اللہ ما حسین دے آزم دے دی علی دی بہن کر دی کہ مکان کی میں آیا ہو حرام زادہ نہیں بس اتنا ہی پڑھ دارا دی علی دی بیاد نا دے بہن کر دی تراب دمشق دے سامنے سلطنت غیرت سلطان نے تراب دمشق دے حوالے کیتا سجے کھبے بہ کے وین کر کے رو کے سلام کر کے آدھے بیٹھے ڈاڈی آ وطن وجا
تیرا پیانی کیڑا وطن کیا فضا وطن نہیں جاندی جاندی ہے قبر چون پیانی ہے او کائنات دا نازم علی دی اندھی ادم میرا ہی وطن ہے جتھے رل کے مر گئی علی دی دھی دی قبر پڑ دشمن دا ملک ہے اللہ نا خبر چھوڑے دی جیتا ہے سان سان دا اما مویا نال مر کوئی ویندا ہاتھ بن گیا دی میں جین دی قدر جدن دا برقع لتھا سکار والا میں کو جین دیا سجاد تو صحابہ چ بیٹھنا میں پتا ہے کربلا دے بعد دیا علی دیا رات کی نے پہ ایک ایک برات نام ہے کہ سڑ مرے دی نے جڑا جیتو ہوے مدینے میرے سلام کیا میں اتنا دلاسا لگے ادھر ابا سارا مضمون سنو مہربانی یہ لفظ برداشت کرو چکے ماتمیان اللہ حکمے جڑا اکھنا پیا اے این کر کے رخسار چ رکھے اس بی بی دی قبر تے ایلے پیو او ٹورے نہ مدینے واسطے دے بھی آئی نہ ہوندا اکھی تو ہو جا رہو گئے تو پیو پتر ذرا اس حالت دا ذہن جا ایک رکھ خیال تو میں بیان کرا اے این چاہے اس متھا دیا آئی شبیر بی بی قبر چوا دیا میں کیڑا دکھ یاد آ جائی یہ دکھ تو اٹھا کوئی نہ بھولا سکتی اوہ میں پوتر وطن دے واقعی نہیں دشمن دا ملکے میں نو دے پیا لانا ہے میرے خیال میں ہر بات میں سمجھا نہیں سکیا اللہ ماں نہ عباس ہے نہ اکبر ہے جیو پہ جیو پہ تو اٹھے زندگی ہوئے چکا زندگی ہوئی شاہ اللہ رومن نصیب ہوئی مولا سوکتے صحت دے انہیں میں لکھ کر یاد پتر بھاگ گئے نہیں وطن دے دشمن کا ملک ہے تیری قبر تے میں نے دے بھی اللہ دے قبر ہی جو آواز ہے اما تو کوئی کلی ہے اما میں عالم غیر معلم میں تیرے کول موجود ہوں ترائے کام کی تس اذان نماز تلاوت قرآن تسبیحات کا کی بات دوسرا کام خالی خشک مشکیزہ چایا چشم تو بھر لیا گیا موت دمروئی دیے روایت نزدیک چشم تہائی کوئی نہ رجوع لگا سکتی ہو کتوں بھر لیا دی ہائی فیضا اچھا جب مقام دا پتہ نہ ہوئے تو میں فیضا دی ضعیفی کے ڈس کی ہے پھر اگلا سوال ہے میں نے سو جب بھر لے دی آئی تو میں شک چویندہ کھاؤں ذرا وفا ہوئے فیضا دی زندگی ہو انشاءاللہ آئے مقدر یاوری کری مانی ویک کمی شام سمبھائی فیضا اللہ شام بھی کھانے اللہ شام دی ذری دی حفاظت فرمائے اللہ فیضا دی ذری دی حفاظت فرمائے اللہ حسین دی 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 ذری دی حفاظت فرمائے اور نماز اچھ حفاظت دی نفل پڑے کرو زمانہ بہت بی بی دی ذری دی قریب آ گیا اللہ دشمنان محمد وال محمد تباہ و برباد کرو تیسرا کام نوح پڑھیا بی بی دی قبر تے ہر بندے واسطے اکثر دیوا تر اس سے روایت نہیں سنی تو صف پڑھ دیو جو نوح پڑھ دیا سوال ہو سکتا ہے نا شاہ صاحب نوح سنا کیڑا نوح پڑھ دیا فضا دی قبر عالیہ دی قبر تے پڑھ نوح اک رات ہو ونیا پہاڑ تو جن مرا دی آواز آونی شروع ہو گئی نا زخمی متھا مارے آ بی بی دے تابیز دی قبر تے تے رو رو کے آکھیا بی بی میں نہیں بھولدا شام غریباں او عباس دی لاش دے ویکھ کے آنی او الا حافظ بی بی میں نہیں بھولدا تیرا لگی ہوئی باہر چو سجاد دا خیمے چاڑا کیڑا میں تو انہیں دکھ بھلا سکنیاں 35 سال ہی یہ نوہ پڑے بی بی دی قبر تے بیٹھ گئے 35 سال مک گئے 24 محرم دی زہرین پڑی سی فاتحہ شام سین دی مزار اقدس تے پوانی ہو رکھ کے قبر چون گیا دی بی بی رات پہلا دی جمعہ دی 5 محرم دی بی بی میں 35 سال تیری قبر تو ہے
ایک سیکنڈ واسطے نہیں تنی اما دا حکم آ گیا بی بی میری زندگی دی آخری رات ملا اما آخنا پہچانی رو نہیں نا سنبھال کر آخنا پہچانی تب چونکیا دی علی دی آخنا ہی اوپر جانی نہ آئی سکی وہ ڈیبے بال حکم ہوئے میں زندگی دا آخری چڑھا شب جمع سکینہ دی خبر دے بال او جے دے چراغ بالن والا مدینے رات بیٹھا رہا اما میرے سلام زندگی ہو جو میرے سلام آ کے ایک سوٹی نہیں دو سوٹی نہیں چاہیے کم شکست کا جھکی ہوئی چاندی دی ماں نے سر تے سفائے دو کئی قدم جائز میں تے جان پئی ہے زمین تے پچھالی سینڈ کی قبر دے نہیں لے دیا رجوع دے مات گیا وے دی اس قبرستان دے رائی جی دے دس سے بیو دی دسی بھیش دے دی زمین تے بہ کے اٹھئے مردائی رہا دے کریا رو رو کے آکھے آدھی شبیر دی تھک پئی ہے پانیا دکھا بار مکایا ہے ڈانی ٹور نہ ہو سکتی زندگی انہیں شاہد کوئی مدا خان نہ پڑے جو دہنو آئیے نہیں رستے سورج لگ گیا مگر بین رستے پڑی تارے آسمان نے نمودار ہو گئے پارے دار سپاہی تے سلام کی تس بھل کے آیا ماں اے ویلا قبرستان جو آتا جنہ کوئی دفن کرنا ہوئے رو کے آدھے میں بھی ایک دی قبر بھولے دی ودیاں آدھے بیٹا میں بھولن والی بی بی نہیں میں عالمہ غیر معلمہ ماں سرے دی ایک تو پیتری سال ہو گئے تو جا ضعیف ہو گئی تری جا دکھا مار بکا ہے میں دا سگنا ہی نا قبرہ جو سجاد دی گھرین دی گھڑی کا آمیں دمشقی آئی سی بھائی رو گیا دا اما آج بھی غریبی مستی بھائی پچھر دی لوڑ کائی دی سارے قبرستان چوے دی ہوئے جمعہ دن آتا ہی دیگر لباہ صاحب دیان اپنی خبر رد سیران دی چراغ پال کے رکھ دے و دیان جہدہ چراغ نہ پیا پل دو ہوئے سب جائیں شبیر دے سینے دا دامی سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھے مظلوم حسین دی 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 خبر ہے میں ہی لے پڑتا رہا سادا تو مومنی کچھ میں بھی جاننا فیزانو کتری عقیدت امام زادی دے نام سوٹیاں سٹ کے نہ کھبے سجے بی بی دی قبر تے جان پئی ہے مختصر تعویز قبر پہ چھو دی اے لفظ سارا مجمع سمجھے سی تا وین کرتا مختصر تعویز قبر شاید اے لفظ نہ سنیا ہمیں کدا ہی قبرستان بنیا ہے اے مومن شب جمعہ میں دن اس قبر تے من خلو میں جہدہ لے پا دیمن والا کوئی نہ ہو اور تک پتہ لگ سی جو وقت سات تعویز قبر کا دعا دے اے دو پتھر آمد عرب آخر لاہور جو ہٹون پہ پڑتا ہم سید کھڑ ہو گیا حسد شاہ صاحب ڈاڈی پوتری دی اپنی جسم پوتری دی قبر دے پتھر ہے ڈاڈی دی قبر دے پتھر ہے فیضہ پتھر چونے ہیں سلام دیتا سین سلام دا جواب دیتا حضرت فیضہ رو دی جاتے جو نسو میں قبر چونکے آگے دھی حسین دی ڈاڈی تے نراز ہے قبر شواز ہے ڈاڈی بلا تو دست سے یتیم کہیں تے کیا نراز ہو ڈاڈی میں نراز کوئی نہیں مگر قبر ایسا کیا ہے اپنی غریبی دا میں پتہ لگ گیا کی میں سکینہ رو رو کیا دے میں یہ جہدے کل پیتری سال بیٹھی رہی او واقعہ امیر پیو دی دی آج پتہ لگا میں غریب پیو دی دی میں لاکھ میری آنکھوں میں کروڑ میری آنکھوں داڑی آج یہ پتہ لگا ہے جیدے کو بیٹھی رہی او امیر پیو دی دی ہے واہ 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 تو نے جدی میں غریب پیو دی دی زندگی ہوئی اتر باسیوں نے بھی رو رو کے آدھی بیٹھی ہے مویا نبا میرے واسطے جی میں تنی پھوپی ہے ہوں یا دو ہے میں لات کری آتا ڈاڈی آج پتہ لگا ہے میں غریب پیو دی دی پھوپی میری امیر پیو دی دی پوری رات سادہ تو مومنی قبر تے بھائی
ਹੈ ਕਿ ਫਿਜ਼ਾ ਬੈਣ ਕਰੇਂਦੀ ਰਹੀ ਨੂਹੇ ਪੜਦੀ ਰਹੀ ਸਕੀਨਾ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਤੇਰੇ ਦੁਰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦੇ ਤੇਰਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਛੱਤ ਪਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ ਤੇਰਾ ਦਰਬਾਰ ਚ ਖਲੋ ਰਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਤੜਫ ਤੜਫ ਕੇ ਮਰ ਵੰਜਣਾ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ ਪੂਰੀ ਰਾਤ ਫਿਜ਼ਾ ਬੀਬੀ ਦੇ ਨੂਹੇ ਪੜਦੀ ਰਹੀ ਤਾਕਿਬਾਨ ਤੁਫਾਰੇ ਕੋਈ ਸਵਾ ਪਾਰ ਦੇਖਦਾ ਕਬਰ ਤੇ ਆ ਬੈਠੀ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦੀ ਬੀਬੀ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ اللہ اکبر تے مولا حسین سے ارادے میں ایسے مجلس دی زینت سید ہے اگر سارے میں کتے سودے نے ساکھیا جو مینوں کفن کہے اللہ اکبر تواڈی زندگی ہو انشاءاللہ تا حسین دی راضی ہو مولا سید دے زکرے میں صدقہ بی بی سید سکینہ تے جناب فضا تے دکھاں دا جتنے سامعین بیٹھے ہو کوئی 40 سال دی دعا منگن والا تھک پیو ہوے تے دعا قبول نہ پئی ہوتی شب جمعہ عین رات ڈھل بجے جمعے دی دو رکعت نماز حدیہ جناب فضا 110 مرتبہ حضرت فضا ادرکنی فی سبیل اللہ اللہ کریم حضرت فضا دے دکھاں دا واسطہ اللہ کریم مومن دی دعا قبول کرتا ہے ہن ایک وائن سماعت فرما بڑا رو بیٹھے ہو میں نے حصے دی بڑی عبادت ہو گئی گھر بستے رہے ماریان تو مومنین دے جڑے بادشاہ تے مجلس تے حاضر ہو بی بی اجازت دے اما کن تیار ہے بی بی آئی ہم رسول دی دھی دے کول ریالی دی دھی دے نال بی بی جانی وفا دی سند بھی علی دی دھی کول لما زمانہ قیامت تک آکھے فضا سیدہ نال وفا کی ضرور بھیجے سی
ਕੰਬ ਦੇ ਹੱਥ ਸਾਥ ਦੇ ਰੱਖੀ ਖਲੀ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਹਾਲਤ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ ਅਰਜ ਹੋਇਆ ਬਲਾ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਚਾਹਦਾ ਹਰ ਮਾਤਮੀ ਤੂੰ ਸੱਜਾਦ ਤੇ ਜ਼ਹਿਰ ਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਜੋੜ ਹਾਂ ਜਿਹਦੀ ਜਵਾਨੀ ਭੈਣ ਦੇ ਸਵਾਲ ਖਾ ਗਏ ਜਿਹਦਾ ਜਿਗਰ ਮਾਵਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਖਾ ਗਏ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲੀ ਕਦੀ ਸੱਜੇ ਕਰਵਟ ਮਦੀਨੇ ਖੱਬੇ ਕਰਵਟ ਸੱਜੇ ਕਰਵਟ ਲਵੇ ਨਾ ਆਖਣਾ ਹਾਏ ਚਾਚਾ ਅਬਾਸ ਖੱਬੇ ਕਰਵਟ ਲੈ ਆਖਿਆ ਹਾਏ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਉਹ ਕਰਬਲਾ ਵਾਲੋ ਤੁੜ ਕੋਈ ਤਾਂ ਅੱਜ ਮਦੀਨੇ ਆਓ ਹਾਂ ਵੇਖਾਂ ਚਾਲੀ ਪਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਚ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਕੱਲਾ ਕਿਵੇਂ ਪਿਆ ਤੂੰ ਇਦੂ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਹਰੋ ਫਿਜ਼ਾ ਪਹਿਲੀ ਅਕਲ ਮਾਰੀ ਪਹਿਲਾ ਆਇਆ ਕਰ ਗਿਆ ਦੀ ਉਸ ਸਲਤਨਤ ਤੇ ਗੈਰਤ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਸੱਜਾਦ ਅਦਰਵਾਸ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲੀ ਇਹ ਜਿਗਰ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਕੱਪੀ ਕੱਪੀ ਚ ਬਾਹਰ ਪਿਆ ਨੇ ਸਰ ਚਾਹ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪਾਸੇ ਬੈਠਾ ਫਿਜ਼ਾ ਦੂਜੀ ਅਕਲ ਮਾਰੀ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਮੋੜਾਂ ਦਾ ਮਕਤੂਲ ਸੱਜਾਦ ਕਈ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਫਿਜ਼ਾ ਦਾ ਬੈਠ ਕੇ ਕਰਵਟ ਬਦਲ ਗਿਆ ਦਿਨ ਬਾਕਰ ਮੈਂ ਆਸਰੇ ਦਿਓ ਮੇਰਾ ਤਖੀਆ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਰੱਖੋ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰ ਬਰਾਤ ਸੱਜਾਦ ਰੁਖ ਕਰ ਲਿਆ ਫਿਜ਼ਾ ਤ੍ਰਿਜੀ ਅਕਲ ਮਾਰੀ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਖਲੀ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਮਹਾਰੀ ਸਜਾ ਆਦ ਲਬਾਏ ਅੰਮਾ ਅੱਲਾ ਇਹਦਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਆ ਬਾਕਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਭਈਆਂ ਦੀ ਆ ਬਾਬਾ ਕਿਹੜੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਪੈਦਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਨੇ ਮਾਤ ਨੇ ਉਹ ਫਰਮਾਇਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਹਾਰਾ ਜੇ ਮੈਂ ਤਨ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦਾ ਤਾਰੁਫ ਕਰ ਸੱਜਾਦ ਹਿਜਾਬ ਹਟਾਏ ਬਾਕਰ ਦੀ ਨਾੜੀ ਸੁਣ ਕੇ ਆ ਦਿਨ ਸਾਹਮਣੇ ਵੇਖ ਕੇ ਪਿਆ ਨਜ਼ਰ ਦਿਆ ਦਾ ਬਾਬਾ ਇੱਕ ਜ਼ਈਫ ਹੈ ਕਈ ਉਹ ਸੀਧਾ ਕਬਰ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਵੈਣ ਖਲੀ ਕਰੇ ਦੀ ਹੈ ਹਾਂ ਨਾ ਨਾ ਕਿਆ ਦਿਨ ਆਮ ਜ਼ਈਫਾ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਬਾਬਾ ਕੌਣ ਜ਼ਈਫਾ ਹੈ ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਤਲੋ ਲੋਕ ਬੈਠਾ ਦਾ ਸ਼ਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਸ਼ਾਲਮ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ
ਕਾਲੇ ਚੜਾਈ ਪਾ ਕੇ ਆ ਜੀ ਹੇ ਕਮਾਲ ਜੀ ਕਾਉ ਇਤਨੇ ਸਾਰਾ ਰਾਤ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਦਾੜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਹੈ ਹਾਂ ਲਾਲਾ ਪਿਆ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਦਾੜੀ ਚੁਮਾ ਦਾੜੀ ਚੁੰਮ ਕੇ ਆ ਜੀ ਖਾਲੀ ਫਿਜ਼ਾ ਦਾ ਬਹਿਣ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤਵੱਜੋ ਭਾਈਆ ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾੜੀ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾੜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਨਬੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਦਾ ਦਾੜੀ ਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਕਿਉਂ ਹੈ ਅੱਜ ਇਹ ਸੱਜਿਆ ਸਜਾਦ ਨੂੰ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਚਾਹੇ ਮੈਂ ਭੇਜਿਆ ਤੈਨੂੰ ਹੈ ਸਾਧੂ ਅਕਾਲ ਹੈ ਵਾਲਾ ਹਵਾਈ ਫਿਆਜ਼ ਇਸਾਤ ਵਫਿਕਰੀ ਸਾਧ